زبور ساتواں. اے خداوند میرے خدا، میرا توکل تجھ پر ہے، سب پیچھا کرنے والوں سے مجھے بچا اور چھڑا. ایسا نہ ہو کہ وہ شیر ببر کی طرح میری جان کو پھاڑے، وہ اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دے اور کوئی چھڑانے والا نہ ہو. اے خداوند میرے خدا، اگر میں نے یہ کیا ہو، اگر میرے ہاتھوں سے بدی ہوئی ہو، اگر میں نے اپنے میل رکھنے والے سے بھلائی کے بدلے برائی کی ہو، بلکہ میں نے تو اسے جو ناحق میرا مخالف تھا بچایا ہے، تو دشمن میری جان کا پیچھا کر کے اسے آ پکڑے، بلکہ وہ میری زندگی کو پامال کر کے مٹی میں اور میری عزت کو خاک میں ملا دے. اے خداوند، اپنے قہر میں اٹھ، میرے مخالفوں کے غضب کے مقابلہ میں تو کھڑا ہو جا اور میرے لیے جاگ. تو نے انصاف کا حکم تو دے دیا ہے، تیرے چوگرد قوموں کا اجتماع ہو اور تو ان کے اوپر عالم بالا کو لوٹ جا. خداوند قوموں کا انصاف کرتا ہے. اے خداوند، اس صداقت اور راستی کے مطابق جو مجھ میں ہے میری عدالت کر. کاش کے شریروں کی ودی کا خاتمہ ہو جائے، پر صادق کو تو قیام بخش، کیونکہ خدائے صادق دلوں اور گردوں کو جانچتا ہے. میری سپر خدا کے ہاتھ میں ہے، جو راست دلوں کو بچاتا ہے. خدا صادق منصف ہے، بلکہ ایسا خدا جو ہر روز قہر کرتا ہے. اگر آدمی باز نہ آئے تو وہ اپنی تلوار تیز کرے گا، اس نے اپنی کمان پر چلا چڑھا کر اسے تیار کر لیا ہے. اس نے اس کے لیے موت کے ہتھیار بھی تیار کیے ہیں. وہ اپنے تیروں کو آتشی بناتا ہے. دیکھو، اسے بدی کا درد زہ لگا ہے، بلکہ وہ شرارت سے باردار ہوا اور اس سے جھوٹ پیدا ہوا. اس نے گڑھا کھود کر اسے گہرا کیا، اور اس خندق میں جو اس نے بنائی تھی خود گرا. اس کی شرارت الٹی اسی کے سر پر آئے گی، اس کا ظلم اسی کی کھوپڑی پر نازل ہوگا. خداوند کی صداقت کے مطابق میں اس کا شکر کروں گا، اور خداوند تعالیٰ کے نام کی تعریف گاؤں گا.